बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, इस दुनिया में एक ऐसी हस्ती भी है जिसको गायबाना तौर पर सब लोग जानते हैं। वो काबिल नफरत हस्ती है इब्लीस। मारूफ नाम शैतान है। रहमत इलाही से मलून होने से पहले शैतान का नाम अज़ाज़ील था। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना करने और हुक्म इलाही की खिलाफ वर्जी की पादाश में उसका नाम इब्लीस तजवीज़ कर दिया गया। शैतान भी इसी इब्लीस को कहते हैं। आज की इस खास वीडियो में शैतान के हवाले से आपको बताएंगे, यानी इंसानों के अज़ली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, इस बदबख्त शैतान के माँ बाप कौन थे, और इस रुए ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान जंग किस वजह से हुई, और शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना। नाज़रीन, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में मुकम्मल तहकीक के बाद एक कहानी की सूरत में आप सबके साथ शेयर कर रहे हैं। वीडियो में शैतान की मौत का इबरतनाक अंजाम भी आपको बताएंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शैतान की मुलाकात का मुकम्मल वाक़या भी इस वीडियो के आखिर में आप जानेंगे। सबसे पहले नाज़रीन ये जान लीजिए कि आसमानों पर शैतान का नाम अज़ाज़ील था। ये उस वक्त बहुत नेक बल्कि फरिश्तों का इमाम, मुकर्रबीन का सरदार, जन्नत के बैतुल माल का खाज़िन और मुअल्लम मलाइका था। खालिक कायनात के चंद मुकर्रब तरीन मलाइका में से था। शैतान को ये एजाज़ात हज़ारों साल तक दिनों रात की मुसलसल रियाजत और इबादत के बाइस अता फरमाए गए थे। ये हर वक्त हर लम्हा ज़िक्र इलाही करता था। खुशनूदी रब इसका मकसद हयात था। पहले आसमान से हफ्ते अफलाक तक, जन्नतुल मावा से लौही महफूज तक बिला रोको टोक रसाई ने इसको दूसरों से बरतर कर दिया था। ये तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम से हज़ारों साल पहले की बात है कि एक दिन अज़ाज़ील अदबो एहतराम के करीनों का ख्याल रखते हुए लौहे महफूज पर पहुंचा। शुक्र एहसान से बोझल पलकों को उठाकर ऊपर देखा, जहां तहरीर था औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यानी पनाह मांगता हूं अल्लाह की शैतान मरदूद से। ये पढ़कर अज़ाज़ील के पूरे वजूद पर खौफ से सनसनाहट तारी हो गई। अज़ाज़ील ने डरते डरते अर्ज किया, ऐ अल्लाह, ये शैतान कौन है? बारगाह खुदाबंदी से नदा आई, ऐ अज़ाज़ील, ये नहायत आबिद, जाहिद, बरगुज़ीदा और मेरे मुकर्रबीन खास में से है, लेकिन ये तकब्बुर में मुब्तला होकर मेरी हुक्मादूली करेगा। बस मैं उसे मलून व मरदूद करार देकर रांदा दरगाह कर दूंगा। रब्बे ज़ुल जलाल की इस बात से मैं लरज़ उठा। मेरी जुबान में लड़खड़ाहट आ गई। अटकते लफ्ज़ों के दरमियान फिर अर्ज किया, ऐ माबूदे बरहक, क्या मैं उससे वाकिफ़ हूँ? इरशाद हुआ, वक्त आने पर तू ना सिर्फ उसे पहचान जाएगा बल्कि उसके अंजाम से भी वाकिफ़ हो जाएगा। अर्शे मुअल्ला से आने वाले इस जवाब से अज़ाज़ील का वजूद कांप उठा। बेख्तियार आंखों से आंसू जारी हो गए। अज़ाज़ील ने सोचा, आखिर वो कौन बदबख्त व बदनसीब होगा जो हमेशा के लिए निशान इबरत बना दिया जाएगा। फिर बरसों तक ये ख्याल अज़ाज़ील की सोचों पर गालिब रहा। तहम गुजरते वक्त के साथ बढ़ती जिम्मेदारियों और शदीद मसरूफियात ने इस वाक़े को अज़ाज़ील की यादों से महव कर दिया। फरिश्तों के उस्ताद की हैसियत से अज़ाज़ील की जिम्मेदारी दरस व वाज़ भी थी, जिसका आसमानों में दूर दूर तक चर्चा था और मलाइका की बड़ी तादाद उसमें शरीक होकर मुस्तफ़ीद होती थी। जब अज़ाज़ील अपनी उन महाफिल में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जैसे मुकर्रब फरिश्तों को देखता तो अपनी बरतरी की एक लहर उसके सरापे में सुरूर की कैफियत पैदा करती हुई गुजर जाती। शायद उसी का नाम तकब्बुर हो। बहरहाल बीते सालों के साथ अज़ाज़ील के दर्जात मज़ीद बुलंद होते चले गए। अब अज़ाज़ील की हैसियत बादशाह अफलाक की सी थी। इतने बड़े मर्तबे के बाद अज़ाज़ील में आजिज़ी और इनकिसारी पैदा होनी चाहिए थी, लेकिन मामला इसके बरक्स हुआ। शैतान अज़ाज़ील कहता है कि मुझे यूं महसूस होता कि जैसे मेरे अंदर से एक आवाज़ मुझे कहती है, ऐ अज़ाज़ील, तू इन सब में अफजल है। मुझे अच्छी तरह याद है एक दो बार मुझे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने समझाने की कोशिश भी की थी, लेकिन जब अक्ल पर गरूर और तकब्बुर के बादल छा जाएं, आंखों पर रौनियत का पर्दा पड़ जाए, कान वाज़ो नसीहत सुनने से कासिर हों, तो फिर तबाही और बर्बादी मुकद्दर बन जाती है। ज़िल्लत और रुसवाई का तौक हमेशा के लिए गले की जीनत बन जाता है। और फिर एक बदकिस्मत दिन यही सब कुछ मेरे साथ भी हुआ। रब्बे ज़ुल जलाल ने मेरी हज़ार सालों की इबादतें मेरे मुंह पर दे मारी। मुंह में जताऊ से मलाइका था, अब मलून व मरदूद बन चुका था। मुझे हज़रत इंसान का खुला दुश्मन करार देकर लानतुल्लाहि अला शयातीनिहिम के लक़ब से नवाज दिया गया। अब मैं शर की तागूती कुव्वत में तब्दील होकर बदी और बुराई की सबसे बड़ी अलामत बन चुका था। कुरान पाक में 88 बार शैतान
और 11 बार इब्लीस के नाम से मेरा जिक्र करके इंसानों को मुझसे दूर रहने और मेरे शर से बचने का हुक्म दिया गया। बारी ताला ने 1,24,000 पैगंबरों को दुनिया में मबऊस फरमाकर कौमों को मेरे मकरो फरीब से बचने की तलकीन फरमाई। नाज़रीन, ज़मीन पर जाने से पहले शैतान ने अल्लाह से 4 चीज़ों की इजाज़त तलब की। नंबर 1, ता क़यामत मौत से मोहलत। नंबर 2, अहले ज़मीन को बहकाने की कुव्वत। नंबर 3, हैयत तब्दील करने की सलाहियत। नंबर 4, औलादे कसीर और उनकी तवील उम्रें। अल्लाह ताला ने फरमाया, जा तुझे इजाज़त है, लेकिन मेरे नेक बंदे तेरे फरेब में नहीं आएंगे, और जिसने तेरा साथ दिया मैं तुझसे और उन सब से जहन्नुम को भर दूंगा। अब मेरा काम आसान हो गया था। खनखनाती सड़ी मट्टी से पैदा किया गया ये हज़रत इंसान जो अशरफुल मखलूकात है, मसजूद मलाइका, अहसन तकवीम और अपने औसाफ व कमालात पर नाज़ा है, लेकिन मैं नफ्स के पुजारी से इंसान के रगो पै से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। गो कि मुझे इस बात का इख्तियार नहीं कि मैं उनके अजसाम पर काबिज होकर उनसे बिल जबर बदी के काम करवाऊँ। चुनाचे मैं उनकी अंदरूनी जबिल्लत यानी नफ्स अम्मारा को अपनी वसवसा अंदाजियों और दसीसा कारियों के चुंगल में फंसाकर बुराइयों पर आमादा करता हूँ। इनमें से जो साहिब ईमान हैं वो तो ताऊज़ और इस्तग़फ़ार पढ़कर मुझे भाग जाने पर मजबूर कर देते हैं, लेकिन लालची फितरत के हामिल अक्सरियत मेरे दामे फरेब में मुब्तला होकर अंधाधुंध मेरे पीछे चलने लगते हैं। फिर ये खुद ही शिरक को तालीम, कुफ्र व फस्क को इबादत, नाफरमानी को हाजिर जवाबी और बदतमीज़ी को बहादुरी, मौसीकी को रूह की ग़िज़ा, रक्स को जिस्म की शायरी और यानियत व फहाशी को जिद्दत पसंदी, मजहबी इक़दाम को फरसूदा, दीनी रिवायात को क़दामत पसंदी करार देकर शर्म व हया की चादर को तार तार कर देते हैं। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने से कबल कुर्रा अर्ज़ और आसमान पर 2 किस्म की मखलूक़ात रहती थी, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए फरिश्ते हैं जो आसमान में रहकर दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। उनके यहाँ औरतें होती हैं और ना ही उनकी नस्ल चलती है। नारी मखलूक जिन्नात हैं जो आग से पैदा किए गए, ये ज़मीन पर रहते हैं। उनके यहाँ औरतें भी होती हैं और उनकी नस्ल भी खूब फैलती है। जिन्नात में शर का मादा भी बहुत ज़्यादा होता है। अक्सर लोग शैतान को भी फरिश्ता समझते हैं, लेकिन शैतान जिन्नात की नस्ल से है और आग के भड़कते शोले से पैदा किया गया है। जिस तरह इंसानों में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबुल बशर कहा जाता है, इसी तरह शैतान के जद्दे अमजद तारे अनवस को अबुल जिन के नाम से याद किया जाता था। कुछ मुर्रखीन ने उनका नाम मारिज भी लिखा है। एक रिवायत में आता है कि शैतान कहता है कि ये मेरे पैदा होने से 1.5 लाख साल पहले का वाक़या है। मेरे वालिद का नाम चलीपा और अबुल गवी उनकी कुनियत थी। मेरे बाप का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। वो बड़ा बारो, बहादुर, कवि और नडर जिन था। मेरा बाप अपनी कौम का सरदार था। कौम अजना का हर जिन मेरे बाप की दहशत से खौफ खाता था, इसीलिए उसकी कौम उससे शाशीन के नाम से याद करती थी, जिसके मानी है दिल दहला देने वाला। मेरी माँ का नाम तबलीस था। वो भी मेरे बाप की तरह ताकतवर, बहादुर और नडर थी, जिन्हों की अक्सरियत सरकश, शरपसंद, फसादी और जंगो जदल की दिलदादा है, जबकि नेक और पुरअमन जिनों की तादाद आटे में नमक के बराबर है। मेरे बाप ने अपने कबीले के लिए बहुत जंगें लड़ी और एक वक्त वो आया कि जब तमाम कबाइल मेरे बाप की ज़ेरे नगी हो गए, और यही वो वक्त था कि जब हमारी कौम गरूर व तकब्बुर में मुब्तला होकर सरकशी पर उतर आई, यहाँ तक कि उनके झगड़ों, फसादात और खून खराबे से ज़मीन सुर्ख हो गई। लिहाजा अल्लाह ताला ने इस फसाद के कला कमा के लिए आसमानों से फरिश्तों की फौज भेजी। ज़मीन पर मेरी कौम और फरिश्तों के दरमियान एक खौफनाक जंग हुई, जिसके नतीजे में मेरे वालिदैन समेत ज़्यादातर शरपसंद जिन मारे गए। कुछ समंदर पार दूर दराज जज़ायर में जा छुपे, जबकि नेक जिन्होंने गारों में पनाह ले ली। उस वक्त मैं कमसिन था और इस तबाही पर एक मैदान में खड़ा ज़ारो केतार रो रहा था। मेरे इर्द गिर्द जिन्नात की लाशों के ढेर पड़े थे। फरिश्तों का काम ख़त्म हो चुका था। वो आसमान पर उड़ते हुए वापस जा रहे थे कि अचानक फरिश्तों के एक ग्रुप ने मुझे रोते देखा तो ज़मीन पर उतर आए। मैं निहायत हसीन व जमील था और चेहरे से मासूमियत भी टपकती थी। उन्हें मुझ पर तरस आ गया। लिहाजा उन रहम दिल फरिश्तों ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ताला से मुझे साथ ले जाने की इजाज़त तलब की और फिर अल्लाह की रज़ा से मुझे गोद में लेकर पहले आसमान पर उतर गए। वहाँ मेरी तालीम व तरबियत का बेहतरीन बंदोबस्त कर दिया गया। मैं बहुत ज़हीन था और मेहनती भी। अपना तमाम तर वक्त इबादत और रियाज़त में गुजारता था। अपने अतालीक फरिश्तों समेत सबसे बहुत कम बात करता। अकेला ही आसमान की सैर को निकल जाता
और घंटों कुदरत इलाही के राज हाय सरबस्ता को जानने की नाकाम कोशिशों में अपना सर खपाता। वक्त तेजी से गुजर रहा था। मेरे सर्द रवैये ने मुझे फरिश्तों में मगरूर मशहूर कर दिया था, लेकिन मुझे उसकी फिक्र नहीं थी। मेरा हदफ तो अल्लाह का सबसे मुकर्रब और इबादत गुजार बनना था, जिसके लिए मैं दिन रात रियाजत और इबादत में मसरूफ रहता था। यहाँ तक कि एक दिन अल्लाह ने मुझे दूसरे आसमान पर फाइज फरमा दिया और फिर गुजरते वक्त के साथ अपनी इल्मियत और काबिलियत की बिना पर मुझे अल्लाह का कुर्ब हासिल होता चला गया। पहले आसमान पर मुझे आबिद कहा जाता था, दूसरे पर जाहिद, तीसरे पर आरिफ, चौथे पर वली, पांचवें पर तकी, छठे पर खाजिन और सातवें आसमान पर मुझे अज़ाज़ील के नाम से पुकारा जाता। हज़रत काब आबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरे बारे में बयान फरमाते हैं कि इब्लीस 40,000 बरस तक जन्नत का खजानची रहा, 80,000 बरस तक मलाइका का साथी रहा, 20,000 बरस तक मलाइका को वाज सुनाता रहा, 30,000 बरस तक मुक़र्रबीन का सरदार रहा, 1,000 बरस तक रूहानीन की सरदारी के मनसब पर फाइज रहा, 14,000 बरस तक अर्श का तवाफ करता रहा। लौहे महफूज पर उसका नाम इब्लीस लिखा हुआ था और ये अपने अंजाम से गाफिल और खात्मे से बेखबर था। एक दिन का वाक़या है कि मैं हफ्त अफलाक की सैर करता हुआ ऊपर पहुंचा तो मुझे पता चला कि अल्लाह ताला एक नई मखलूक पैदा फरमा रहे हैं, जिसके लिए दुनिया के हर कोने से मट्टी लाई गई है। अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह लिखते हैं कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम के पुतले को अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और ये बगैर रूह के 40 साल तक इसी तरह पड़ा रहा। फरिश्ते जब उसके पास से गुजरते तो घबरा जाते। उनमें सबसे ज्यादा घबराने वाला इब्लीस था। ये उसके पास से गुजरता तो उसे मारता, जिसकी वजह से उस जिस्म से ऐसी आवाज निकलती जैसे खनखनाती मिट्टी की ठीकरी से निकलती है। इब्लीस उस जिस्म के मुंह से अंदर दाखिल हुआ और पीछे से निकल आया और फरिश्तों से कहा कि तुम इससे ना डरो, ये तो अंदर से खाली है। अगर मैं इस पर मुसल्लत हो गया तो इसे हलाक कर डालूंगा। और फिर वो दिन भी आ गया जब रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन पर अपना एक नायब बनाने लगा, वो ज़मीन पर मेरे अहकाम का नफाज करवाएगा। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, ऐ परवरदिगार आलम, ये ज़मीन पर फसाद बर्पा करेगा और ये आपस में खून रेजी करेंगे, जबकि हम तो दिन रात आपकी तस्बीह करते रहते हैं और आपकी पाकी बयान करते रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए और उन्हें फरिश्तों के सामने पेश करते हुए फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इनके नाम बताओ। उन्होंने कहा, तू पाक है, हम तो इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें बताया है, बेशक तू बड़े इल्म व हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ने फरमाया, ए आदम, इन चीज़ों के नाम बता दो। फिर जब आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें नाम बता दिए तो फरमाया, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि मैं आसमानों और ज़मीन की छुपी हुई चीज़ें जानता हूँ, और जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो उसे भी जानता हूँ। फिर फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। उन्होंने सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार किया। शैतान को तकब्बुर, रऊनियत और बड़ाई ने मुझे सजदे से रोके रखा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुझे सजदा करने से किस चीज़ ने मना किया है, जबकि मैंने तुझे हुक्म दिया। वो बोला, मैं इससे बेहतर हूँ कि तूने मुझे आग से बनाया और इसे मिट्टी से बनाया है। मैं ऐसा नहीं कि इस इंसान को सजदा करूं जिसे तूने सड़े हुए खनखनाते गारे से पैदा किया है। अल्लाह ने फरमाया, अब तू यहां से निकल जा, क्योंकि तू मरदूद हो गया है और क़यामत तक तुझ पर मेरी फिटकार है। शैतान ने कहा, ऐ मेरे रब, मुझे रोज़े महशर तक की मोहलत दे दे। फरमाया, जा, मैंने तुझे मुतय्यन वक्त के दिन तक मोहलत दे दी। फिर शैतान ने कहा, मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं इन सबको यकीनन बहकाऊंगा, इन पर हमला करूंगा, उनके आगे से भी और पीछे से भी, उनके दाएं जानिब से भी और बाएं जानिब से भी, और आप उनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि यहाँ से जलील और खार होकर निकल जा। इनमें से जो शख्स तेरा कहना मानेगा, मैं उन सब से जहन्नम को भर दूंगा। और यूं बारगाह खुदाबंदी से धुतकारे जाने के बाद शैतान कहता है कि मैं अज़ाज़ील से इब्लीस बन गया। अपने गुरूर व तकब्बुर और रऊनत की बिना पर मेरी हज़ारों सालों की इबादत और रियाजत ज़ाय हो गई और मुझे अर्श से फर्श पर पटख दिया गया। उन्हीं दिनों मेरे इल्म में यह बात आई कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तन्हाई दूर करने के लिए उनकी बाएं पसली से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया है। और अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो और यहाँ जो चाहो खाओ, मगर उस दरख्त का रुख न करना, वरना जालिमों में शुमार होंगे। इसके बावजूद कि अल्लाह ताला ने उन्हें आगाह फरमा दिया था
کہ इब्लीस उनका दुश्मन है और ऐसा ना हो कि वो उन्हें जन्नत से निकलवा दे। मैं उन दोनों के दिलों में वसवसे डालने में कामयाब हो ही गया। मैंने उनसे कहा कि ए आदम, क्या मैं तुम्हें दायमी जिंदगी का दरख्त और बादशाहत बतलाऊं कि जो कभी पुरानी ना हो? फिर उन दोनों ने उस दरख्त से खाया, तब उनके सतर खुल गए और अपने ऊपर जन्नत के पत्ते चिपकाने लगे। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि वो दरख्त कौन सा था? किसी ने गंदम का दरख्त कहा है, कोई अंगूर का बतलाता है, तो किसी ने जैतून और खजूर की तरफ इशारा किया है। लेकिन अल्लाह ने उस दरख्त का नाम मुबहम रखा कि अगर उसके जिक्र में कोई मसलहत या फ़ायदा होता तो नाम ज़रूर बता दिया जाता। मुझे इस बात की तो खुशी थी कि मैं बीबी हवा के ज़रिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने में कामयाब हो गया था, लेकिन इस कामयाबी के बाद मुझ पर शदीद घबराहट तारी थी, क्योंकि अल्लाह ताला का एक नाम कहार भी है। चुनाचे मैं फौरी तौर पर ज़मीन की तरफ भागा। अमूमन फरिश्तों के 2 पर होते हैं, लेकिन अल्लाह का मुझ पर बड़ा एहसान व करम था कि मुझे 4 परों वाला बनाया था, जिससे मुझे हर जगह जाने में बहुत आसानी हो जाती है। अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह ने 4 परों वाली इनफरादियत का क़ससुल अनबिया में जिक्र किया है। बाद-ए-ज़ां अल्लाह ताला ने हवा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को माफ़ फरमाकर एक ख़ास मुद्दत तक के लिए दुनिया की तरफ रवाना कर दिया। अल्लाह ताला ने मेरी जन्नत से निकाले जाने और आदम अलैहिस्सलाम के इस किस्से को कुरान करीम की 7 सूरतों, सूरह बकरा, सूरह अल आराफ, सूरह हजर, सूरह बनी इसराइल, सूरह कहफ, सूरह तौहा और सूरह सक़ाद में तफसील से बयान फरमाया है। मेरी इस पहली कामयाबी ने मुझे इब्लीस से शैतान बना दिया और मैं लानतुल्लाहि अला शयातीनिहिम करार दे दिया गया। दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम के मराब के बाद अल्लाह ने उन्हें औलाद कसीर से नवाजा। एक जोड़ा सुबह पैदा होता और एक शाम को। सुबह वाले जोड़े से शाम वाले जोड़े की शादी कर दी जाती। इसी तरह एक दिन सुबह काबील और उसकी बहन अक्लिमिया पैदा हुई, जबकि शाम को हाबील और उसकी बहन यहूदा पैदा हुई। कानून कुदरत के मुताबिक काबील की शादी यहूदा से और हाबील की शादी अक्लिमिया से होना थी। अक्लिमिया निहायत हसीन व खूबसूरत थी, जबकि यहूदा बदशक्ल। काबील ने यहूदा से शादी से इनकार कर दिया। वो अपनी बहन अक्लिमिया से शादी करना चाहता था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों बेटों से कहा कि तुम दोनों अल्लाह की राह में कुर्बानी दो, जिसकी कुर्बानी कबूल हो जाएगी उसके साथ अक्लिमिया की शादी कर दी जाएगी। चूंकि हाबील हक पर था, लिहाजा उसकी कुर्बानी कबूल कर ली गई। यही वो लम्हा था जब मैं नाक के जरिए काबील के जिस्म में दाखिल हुआ और उसके दिमाग पर कब्जा करके उसकी सोचने समझने की सलाहियतों पर हावी हो गया। मैंने काबील को मशवरा दिया कि अगर तू अक्लिमिया को हासिल करना चाहता है तो हाबील को कत्ल कर दे। पहले वो हिचकिचाया, लेकिन जब मैंने उसकी हिम्मत बढ़ाई, लालच, हसद और इंतकाम के जज्बात बैदार किए तो वो राजी हो गया और फिर एक दिन उसने हाबील को कत्ल कर डाला। इस वाक़े की तफसील सूरत माइदा में मौजूद है। बाद-ए-ज़ां काबील अपने वालिद के खौफ से यमन भाग गया, ताहम मुझ जैसा शैतानी हथकंडों का मौजूद उसके साथ था। मैंने पहले उसे ऐशो इशरत पर लगाया, उसकी बहुत सी शादियां करवाईं, क्योंकि अपने काम को मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ाने के लिए मुझे एक मजबूत टीम की ज़रूरत थी। मैं आग से पैदा हुआ हूँ, लिहाजा मैंने उसे आतिश परस्त बना दिया। अल्लाह ताला ने मुझे मुकम्मल छूट दे रखी थी। जब उसकी नस्ल तेज़ी से बढ़ने लगी तो मैंने उसे पत्थर के बुत बनाने का तरीका सिखाया। अब कुछ आतिश परस्त बन गए और कुछ बुतों को पूजने लगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम नबी बने। उनके बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आए, लेकिन मेरा काम ज़ोरों शोर से जारी रहा। अल्लाह ताला ने मेरे लिए अपनी रस्सी दराज की हुई थी। दुनिया के वासी गुमराही और जलालत के गढ़ों में धंसे हुए थे। जगह जगह बूतों, आग और सूरज की परस्तिश की जा रही थी। मैं निहायत कामयाबी के साथ लोगों को दीन से दूर करने में मसरूफ़ था कि अल्लाह ताला ने अपने एक और नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। उनके आने के बाद पहली मर्तबा दुनिया में मुझे और मेरे पैरोकारों को तबाही का सामना करना पड़ा, यहाँ तक कि मेरी पूरी कौम तूफ़ान नूह में गर्क हो गई और मैं एक बार फिर दुनिया में अकेला रह गया। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े का कुरान करीम में 43 बार जिक्र किया है। 2000 साल कबल मसीह की बात है। खलीज फारिस से इराक तक के वसी और अरीज़ इलाके पर एक कौम आबाद थी जिसे कौम आद के नाम से याद किया जाता है। अल्लाह ताला ने उसे दुनिया भर की नेमतों से नवाजा था। सरसब्ज़ व शादाब बागात, लहलहाते खेत व खलियान, शफाफ पानी के चश्मे, बड़े बड़े शानदार महल्लात, मालो दौलत, आसाइश व आराइश की फरावानी और बेहतरीन सेहत। ये तवीरुल कामत, कवि और जोरावर लोग थे। उनकी शान व शौकत
ستوت و جبروت، جسمانی طاقت و سہولت نے انہیں مغرور اور متکبر بنا دیا تھا۔ قوم نوح کی تباہی کے بعد ان دنوں میں یعنی شیطان بھی کسی ایسی ہی قوم کی تلاش میں تھا۔ چنانچہ میں اپنی پوری جماعت کے ساتھ ان کے نفس امارہ پر حملہ آور ہوا۔ اپنی بدی کے ہتھیاروں کے ساتھ سب سے پہلے انہیں بت پرستی کی جانب راغب کیا۔ اللہ نے انہی میں سے اپنے ایک بندے حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر مبعوث فرمایا، تاہم انہوں نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ مال و دولت، قوت و شہرت کے نشے میں سرشار قوم عاد باغی اور سرکش ہو چکی تھی۔ یہ لوگ بدی کی راہوں میں اس قدر آگے بڑھ چکے تھے کہ اب ان کی واپسی ناممکن تھی۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ان پر ہلکا عذاب نازل فرمایا، انہیں 3 سال کے لیے بارش سے محروم کر دیا۔ ان کے کھیت کھلیان اور باغات صحرا میں تبدیل ہو گئے، لیکن ان کی رعونت نے انہیں حضرت ہود علیہ السلام کی بات نہ ماننے دی۔ پھر اللہ نے 8 دن اور 7 راتوں تک شدید قسم کی آندھی کا عذاب مسلط کر دیا۔ یہ آندھی اتنی خوفناک تھی کہ انسان و حیوان ہوا میں اڑتے آسمان تک جاتے اور پھر اوندے منہ زمین پر گر کر فنا ہو جاتے۔ یوں پوری قوم نیست و نابود ہو گئی۔ البتہ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے پیروکار محفوظ رہے۔ قرآن پاک کی 9 سورتوں میں قوم عاد کا ذکر ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قوم سمود میں حضرت صالح علیہ السلام کو نبی بنا کر مبعوث فرمایا۔ اس قوم کے لوگ نہایت طاقتور، طویل القامت اور زبردست شان و شوکت کے مالک تھے۔ پتھروں کو تراش کر پہاڑوں کے درمیان خوبصورت نفیس مکان بنا کر رہا کرتے تھے۔ البتہ وہ سب میرے ہی پیروکار تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ مجھے چھوڑنے پر تیار نہ تھے۔ چنانچہ ایک نہایت زوردار، تیز اور بھیانک آواز کے ذریعے ان سب کو آنن فانن ہلاک کر دیا گیا۔ اس قوم کی بستیوں کے کھنڈرات اور آثار آج تک موجود ہیں، جنہیں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے سعودی عرب کا پہلا عالمی ورثہ قرار دیا ہے۔ قرآن پاک میں حضرت صالح علیہ السلام کا نام 8 جگہ آیا ہے اور قوم سمود کا ذکر 9 سورتوں میں کیا گیا ہے۔ دنیا میں میری کامیابیوں کی فہرست میں ایک اور بڑی کامیابی کا احوال موجود ہے، اور وہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو فعل بد میں مبتلا کرنا۔ اس سے پہلے دنیا میں اغلام بازی کا کوئی تصور نہیں تھا۔ میں نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو نہ صرف بدکاری سکھائی، بلکہ انہیں اس کام اس قدر عادی بنا دیا کہ یہ لوگ اپنی عورتوں کو بھول بیٹھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں راہ راست پر لانے کی کوشش کی، لیکن میری شیطانی چالوں نے اس قوم کو بدترین فحاشی اور بدکاری کی دلدل میں غرق کر رکھا تھا۔ یہاں تک کہ ایک دن انہوں نے خود ہی فرمائش کر دی کہ اے لوط، اگر تم سچے ہو تو اپنے رب سے کہو کہ ہم پر عذاب نازل کر دے۔ یہ بدبخت لوگ اگر مجھ سے مشورہ کرتے تو میں انہیں کبھی عذاب مانگنے کا مشورہ نہ دیتا، کیونکہ مجھے علم تھا کہ رب ذوالجلال کی ذات کو چیلنج کرنے کے کیا نتائج بھگتنا پڑیں گے، اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ ایک صبح میں نے دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پروں نے پورے آسمان کو گھرا ہوا ہے، زمین پر رات کا سما ہے۔ پھر اچانک جبرائیل علیہ السلام نے اپنے ایک پر کی نوک سے اس بستی کو اکھیڑا اور اپنے بازو میں رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، حتیٰ کہ آسمان والوں نے ان کے کتوں کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں سنی، اور پھر اس بستی کو الٹا کر زمین پر دے مارا۔ قوم لوط دنیا کی 5 حسین ترین بستیوں میں آباد تھی، جہاں انہیں ہر قسم کی نعمت میسر تھی، اور یہ نہایت خوشحال زندگی بسر کرتے تھے۔ اللہ عز و جل نے ان کی خوبصورت بستیوں کو ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جن کے پانی میں کوئی بھی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا، اسی لیے اسے بحر مردار کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، ہم نے اسی بستی کو صریح عبرت کا نشان بنا دیا ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں۔ قرآن پاک میں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا 40 مقامات پر ذکر آیا ہے۔ راندہ درگاہ ہونے کے بعد زمین پر پہلی مرتبہ جس شخص سے مجھے خوف محسوس ہوا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ ان کے والد کو پتھر تراش کر بت بنانا میں نے ہی سکھایا تھا۔ میں نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی اپنا ہمنوا بنانے کی جان توڑ کوششیں کی۔ کبھی سورج کو رب کے طور پر پیش کیا، کبھی چاند کو خدا ماننے کا خیال دل میں ڈالا، لیکن ہزار جتن کے باوجود وہ میرے قابو میں نہ آئے۔ ایک روز حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے اپنی بیوی اور بیٹے کو صحرا میں چھوڑ آئے۔ میں دور بیٹھا منظر دیکھ رہا تھا کہ اچانک میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بچے کے پاس دیکھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے آب زمزم رواں ہو گیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ کی قربانی کا واقعہ تو سب کو یاد ہوگا۔ راستے میں 3 جگہ میں نے کوشش کی کہ باپ بیٹے کو ورغلا کر اس قربانی سے دور رکھوں،
لیکن ناکام رہا۔ ابراہیم علیہ السلام کے بتوں کو توڑنے کا واقعہ یاد کرو۔ میں نے نمرود کو راضی کیا کہ اس جرم کی پاداش میں انہیں پوری قوم کے سامنے آگ کے شعلوں میں ڈال دو تاکہ آئندہ کوئی ایسی حرکت نہ کر سکے۔ میرے شاگردوں نے دنیا کا سب سے بڑا آگ کا الاؤ روشن کیا جس کی تپش میلوں دور تک محسوس ہوتی تھی، بلکہ میں نے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے منجنیق بنانے کا طریقہ بتایا، لیکن یہ وار بھی ناکام رہا اور نارے نمرود گلے گلزار بن گئی۔ دنیا میں آنے کے بعد پہلی مرتبہ ناکامی اور نامرادی میرے قدم چوم رہی تھی۔ میں بہت دور سے دونوں باپ بیٹے کو اللہ کے گھر کی تعمیر میں مصروف دیکھ رہا تھا۔ دوسری طرف میرا مرید خاص نمرود اللہ کی پکڑ میں آ چکا تھا۔ ایک مچھر اس کی ناک میں گھسا اور برسوں عذاب الہی کا باعث بنا رہا۔ اس کے سر پر پڑنے والے جوتے اس کے آرام کا باعث بنتے، یہاں تک کہ اسی حالت میں اس کی موت واقع ہو گئی۔ 965 قبل مسیح کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں ایک اور نبی مبعوث فرمایا جن کا نام حضرت داؤد علیہ السلام تھا۔ انہیں آسمانی کتاب زبور بھی عطا کی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خوبصورت دل نشین آواز اور سحر انگیز لہن عطا فرمایا تھا۔ وہ جب زبور کی تلاوت کرتے تو چرند پرند، درخت، پہاڑ، دریا، سمندر، جن و انس سب اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہو جاتے۔ آج بھی لاہین داؤدی ایک ضرب المثل ہے۔ ان کے ہاتھ میں لوہا موم ہو جایا کرتا تھا۔ نیز اللہ تعالیٰ نے انہیں بادشاہت سے بھی نوازا تھا۔ جزائر عرب پر ان کی حکومت تھی۔ ان کی شریعت میں ہفتے کا دن صرف عبادت کے لیے مخصوص تھا اور اس دن مچھلی کے شکار سمیت تمام دنیاوی کام ممنوع تھے۔ میں نے یعنی شیطان نے اپنے رفقا کو حکم دیا اس قوم کو ہفتے کے دن کی عبادت سے غافل کر دو۔ چنانچہ میرے ماتحتوں نے ہفتے کے دن مچھلیوں کو کثیر تعداد میں ساحل کی جانب دھکیلا اور پھر لوگوں کو ان کے شکار کی جانب راغب کیا۔ وہ لوگ پہلے تو چھپ کر شکار کرتے رہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ عبادت سے منہ موڑ کر ہفتے کو پورا دن شکار میں مصروف رہنے لگے۔ میں اپنی اس کامیابی پر بے حد خوش تھا کہ ایک دن اللہ تعالیٰ نے ان سب کی شکلیں مسخ کر دی۔ جو جوان تھے وہ بندر بنا دیے گئے اور بوڑھے خنزیر۔ مسخ شدہ بندر اپنے رشتہ داروں دوستوں کو پہچانتے تھے اور ان کے قریب آ کر رویا کرتے تھے۔ صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت منقول ہے کہ بعض لوگوں نے اپنے زمانے کے بندروں اور خنزیروں کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ کیا یہ وہی مسخ شدہ یہودی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جب کسی قوم میں مسخ صورت کا عذاب نازل کرتے ہیں تو ان کی نسل نہیں جلتی بلکہ چند روز میں ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اور پھر فرمایا، بندر اور خنزیر دنیا میں پہلے سے موجود تھے اور آج بھی ہیں، مگر مسخ شدہ بندروں اور خنزیروں سے ان کا کوئی جوڑ نہیں۔ بہرحال ناظرین، شیطان کہتا ہے کہ اب میں تمہیں ایک ایسے نبی کے بارے میں بتانے لگا ہوں جس نے ہم شیاطین اور جنات کو غلام بنا کر رکھا۔ وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت سلیمان علیہ السلام تھے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان دیا۔ وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے انتقال کے بعد نبوت اور سلطنت کے وارث ہوئے۔ اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے پہاڑ، پتھر اور لوہے جیسی سخت اشیاء مسخر کر دی تھی، جبکہ ان کے صاحبزادے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا اور جنات جیسی نظر نہ آنے والی چیزیں مسخر کر دی گئیں۔ انہیں بڑی بڑی عمارتیں بنانے کا شوق تھا، جس کے لیے شیاطین اور سرکش جنات کو زنجیروں سے باندھ کر رکھتے اور ان سے بھاری مشقت کے کام لیتے۔ چنانچہ دنیا کی تمام شیاطین اور جنات حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف کھاتے تھے۔ دراصل اللہ نے ان کے ذریعے یہ پیغام دیا کہ اس کے حکم سے دنیا کی ہر شے انسان کے تابع ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو جنات بیت المقدس کی تعمیر میں مصروف تھے۔ آپ علیہ السلام حسب معمول شفاف شیشے سے بنی محراب یعنی عبادت گاہ میں داخل ہو کر اپنے عصا کے سہارے عبادت کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ملک الموت نے اسی حالت میں ان کی روح قبض کر لی۔ جنات انہیں اپنے سامنے دیکھتے اور ان کے خوف کے سبب کام کرتے رہتے، یہاں تک کہ 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہو گئی تو ایک دن ان کا عصا گر گیا جسے دیمک چاٹ چکی تھی۔ تب جنات کو پتہ چلا حضرت سلیمان علیہ السلام تو وفات پا چکے ہیں۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ان پیغمبروں میں شامل ہیں جن کے دور میں شیاطین کو بہت زیادہ رسوائی اور ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ دنیا میں ان کی آمد روکنے کے لیے میری ہدایت پر فرعون نے بنی اسرائیل کے ہزاروں نومولود بچوں کو قتل کروایا، لیکن اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نہ صرف زندہ رکھا
बल्कि उनकी परवरिश भी फिरौन के महल में करवाई, जहां उन्हें वालिदा और बहन का कुर्ब हासिल रहा। बनी इसराइल वो नाशुक्री कौम है जिस पर हर दौर में इनामो इकराम की बरसात होती रही है। उसकी इस्लाह के लिए सबसे ज्यादा नबी मबूस फरमाए गए, लेकिन शयातीन की हम नवा बनकर अल्लाह से बगावत और नाफरमानी की मुर्तकिब होती रही। अजाब मुसल्लत होने पर अल्लाह से माफिया मांगती, वादे करती, और जब अजाब टल जाता तो सब कुछ भूल बाल कर दोबारा शैतानी पगडंडियों पर चल निकलती। अल्लाह ने उनकी आंखों के सामने फिरौन मिस्र को पानी में गर्क किया और उसका पूरा मुल्क किसी कत्लो कताल के बगैर बनी इसराइल को अता फरमाया। लेकिन उस बदबख्त कौम ने अल्लाह के शुक्र की बजाय मेरी इताअत जारी रखी। उनकी बढ़ती हुई सरकशी और नाफरमानियों की वजह से उन्हें 40 साल तक वादी में कैद रखा गया। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की दुआओं के बाइस उस कैद के दौरान भी फैज़ खुदाबंदी जारी रहा। 12 कबाइल के लिए 12 चश्मे जारी हो गए, रोशनी का मीनार खड़ा कर दिया गया, बादल का टुकड़ा साया फगन हो गया, और 40 साल तक आसमानों से मन्नो सलवा का नज़ूल भी होता रहा। मगर उन यहूदियों ने उस वक्त मुझे हैरान कर दिया जब उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम कहा कि ए मूसा, ये क्या एक तरह के खाने आते हैं? अपने रब से कहो कि हमें ककड़ी, प्याज, मसूर और गेहूं दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जहाद का हुक्म मिला तो अपनी कौम के पास गए और जहाद की दावत दी तो बोले, ए मूसा, वो तो ज़बरदस्त कौम है, हम उनसे नहीं लड़ेंगे। ए मूसा, तुम और तुम्हारा रब जाओ और तुम दोनों उनसे जाकर लड़ो, हम तो यहीं बैठे हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने आजमाइश, इम्तिहान और मसाइब अलाम में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सब्र और शुक्र का वो बुलंद मकाम अता फरमाया कि रहती दुनिया तक सब्र अय्यूब ज़रबुल मिसल बन गया। रिवायत में है कि उनके सब्र और शुक्र का फरिश्तों में बड़ा चर्चा था। मुझे यानी शैतान को उनसे हसद हुआ तो मैंने बारगाह खुदामंदी में अर्ज़ किया, बारे इलाहा, अगर मुझे उन पर वक्ती तसल्लुत दे दे तो मैं उनसे सब्र और शुक्र छुड़वा दूंगा। अल्लाह को हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश मकसूद थी, चुनांचे ये हक दे दिया गया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बादशाहत ख़त्म हुई तो बोले, ए अल्लाह, तूने ही अता फरमाई, तूने वापस ले ली, तेरा शुक्र है। 7 बेटे 7 बेटियां थे, सब फौत हो गए। फरमाया, तेरी अमानत थी, तूने ले ली। शदीद बीमारी में मुब्तला हुए तो अर्ज़ किया कि जिस्मो जान तेरी ही अता करदा है, तो जिस हाल में रखे तेरा शुक्र है। एक दिन मैं तबीब के भेस में उनकी अहलिया के पास गया और कहा, मेरे पास उनकी बीमारी का इलाज है, मगर शर्त यह है कि जब तंदुरुस्त हो जाएं तो यूं कह दें कि मुझे इस तबीब ने शिफा दी है, बस यही मेरा मुआवजा है। अहलिया हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से खुशी खुशी जिक्र किया तो फरमाया, वो तबीब के रूप में शैतान मरदूद था। मैं उनके करीब ही था और उनके अज़म व हौसले को देखकर यकीन हो गया कि इनसे सब्र व शुक्र छुड़वाना मेरे बस की बात नहीं। ज़मीन पर अल्लाह की सबसे नाफरमान कौम बनी इसराइल यानी यहूदी हैं। तारीख गवाह है कि उस कौम में बेशुमार अनबिया कराम मबूस फरमाए गए। अल्लाह ने बहुत बार अपने इनामो इकराम की बारिश बरसाई, लेकिन ये नाशुक्री कौम कभी फरमा बरदार न बन पाई। अनबिया कराम अलैहिस्सलाम पर जुल्म सितम ढाना उसका शेवा रहा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के आखिरी पैगंबर थे। उन्हें 30 साल की उम्र में नबूवत के साथ आसमानी किताब इंजील से सरफराज फरमाया गया। अल्लाह ताला ने उन्हें शिक्म मादर से आसमानों पर उठाने तक बहुत से मोजज़ात से नवाजा, जिसकी तफसील सूरह आल इमरान और सूरह माइदा में मौजूद है। इन्हीं मोजज़ात की बिना पर अहले नसारा उन्हें खुदा समझने लगे थे, नाउज़ुबिल्लाह। ईसाइयों के अकीदा तसलीस के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, बीबी मरियम अलैहिस्सलाम और अल्लाह तीनों खुदा हैं। ताहम मुसलमानों के नज़दीक ये एक कुफरिया अकीदा है। जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है, बेशक वो लोग काफिर हो चुके जिन्होंने कहा कि अल्लाह ऐन मसीह बिन मरियम है। बनी इसराइल के मुनकरीन नबूवत ने मेरी हिदायत के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाने का मंसूबा बना लिया, लेकिन अल्लाह ने अपने नबी को आसमानों पर उठा लिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद तकरीबन 569 साल तक बदी की कुव्वतों का राज रहा, लेकिन फिर नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद से मेरी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल दौर शुरू हो गया। अबू जहल से अबू लहब तक, यहूद से मुनाफ़िक़ आज़म अब्दुल्ला बिन उबी तक मेरे बड़े और काबिल रश्क मोहरे ज़मीन बोस हो गए। बनी इसराइल का मकरो फरेब, चालाकियाँ, चालबाजियाँ धरी की धरी रह गईं। खुद मेरा अपना ये हाल था कि कोई भी शैतानी हथकंडा कामयाब ना होता था। बदर की जंग ने मेरी कमर तोड़ कर रख दी थी।
مجھ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سامنا کرنے کی طاقت تھی اور نہ ہمت۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حمزہ، حضرت خالد اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے مقابلے کا خیال نہایت احمقانہ سوچ تھی۔ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دہشت سے تو راستہ ہی بدلنے پر مجبور ہو جاتا۔ میری اور میرے رفقا کی سرتوڑ کوششوں کے باوجود اسلام کی روشنی نے دنیا کو منور کر دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اور خلافت راشدہ کے 30 سال میری تباہی و بربادی کے سال تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر میری بہت بڑی سازش ناکام بنا دی۔ پھر سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان میں اسلام کو جلا بخشی۔ خلافت راشدہ کے بعد مجھے کچھ شیطانی گل کھلانے کے مواقع میسر آئے۔ بنو امیہ اور بنو عباس کے درمیان نفرتوں کے بیج بوئے۔ 9 صلیبی جنگوں میں نصارہ کی مسلسل ناکامی کے بعد پاپائیت کو مسلمانوں کی علمی میراث پر قبضے کا مشورہ میں نے ہی دیا۔ مسلمان جنگجو سپہ سالاروں کو جنم دینے والی سرزمین عرب کو بانجھ کیا۔ اسرائیل کا وجود اور بیت المقدس پر قبضہ میرا ہی مرہون منت ہے۔ عظیم مسلم سلطنت خلافت عثمانیہ کا خاتمہ اور سونے کی چڑیا ہندوستان پر نصارہ کا قبضہ میرے ہی ہاتھوں انجام پایا۔ سقوط ڈھاکہ، سقوط کشمیر، ہندوؤں کے مظالم، امریکہ و اسرائیل کی دہشت گردی، عرب ممالک کی معاشی، معاشرتی، سماجی، سیاسی اور فوجی قوت کی تباہی میرا ہی کارنامہ ہے۔ مسلمانوں کے اندر سے دین کی روح سلب کر کے انہیں ایمان کی حرارت سے بیگانہ کس نے کیا؟ یہ سب کچھ میرا ہی یعنی شیطان اور ابلیسی جماعت ہی کا کارنامہ ہے۔ شیطان کہتا ہے کہ 27 رمضان المبارک جمعے کے بابرکت دن کے وہ لمحات میرے لیے نہایت پریشان کن تھے کہ جب اسلام کے نام پر بننے والی پہلی مملکت خداداد دنیا کے نقشے پر نمودار ہوئی۔ میں ان دنوں دوزخ کے نزدیک قید تنہائی میں تھا۔ اس مملکت کی بنیادوں میں 20 لاکھ مسلمانوں کا خون اور ہزاروں معصوم بچیوں کی عصمتیں شامل ہیں۔ یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ میں برا ہوں اور بدنام بھی۔ میں انسانوں کو بہکانے کا کام چوری چھپے کیا کرتا تھا، لیکن اب میں جانتا ہوں کہ میرا مد مقابل ایمان کی حرارت سے محروم اور نہایت کمزور ہے۔ لہٰذا اب میں ببانگ دہل اپنے اہداف کا اعلان کرتا ہوں۔ میرا آئندہ کا ہدف مملکت اسلامیہ پاکستان کو صراط مستقیم کی بجائے شیطانی پگڈنڈیوں پر گامزن کرنا ہے۔ لیکن اس خطے میں اہل ایمان، علماء حق کی کثرت اور اسلام سے جذباتی وابستگی نے میرا ہدف مشکل بنا دیا ہے۔ اس وقت میری 3 شیطانی بریگیڈز مصروف عمل ہیں۔ ایک کے ذمے تخریب کاری اور بم دھماکے کرنا ہے، دوسری لسانی عصبیت اور فرقہ واریت کے ذریعے اتحاد بین المسلمین پارا پارا کر کے بدامنی پھیلانے کے در پہ ہے، اور تیسری بریگیڈ معاشرتی اخلاقی بگاڑ کے ذمہ دار ہے۔ اب جنت یا جہنم فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اے اہل پاکستان، میرے کارندے جب تمہارے کسی علاقے میں کارروائی کر کے فاتحانہ انداز میں میرے پاس آتے ہیں تو میں بھولی بسری یادوں میں کھو جاتا ہوں، اور مجھے وہ لمحہ یاد آ جاتا ہے جب میں نے لوح محفوظ پر اللہ کے نام کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھا دیکھا تھا، وہ نام کے جس سے ملائکہ عشق کیا کرتے تھے، اور آج اس پرانی محبت کے احترام نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں تم کو اپنے مکروہ عزائم سے خبردار کر دوں۔ میری کہانی اللہ کی کتاب قرآن مجید میں تفصیل سے درج ہے، جس میں اہل ایمان کے لیے عبرت و نصیحت کا بیش بہا خزانہ موجود ہے۔ لیکن میں یہ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہوں کہ عمل و ہدایت کے اس انمول ذخیرے کو صرف برکت کا نسخہ سمجھ کر گھر کے اونچے مچان پر خوبصورت جزدان میں لپیٹ کر محفوظ کر دیا گیا ہے۔ یہ بھی میری خوش قسمتی ہے کہ تم عربی زبان سے واقف ہو اور نہ اس دستور حیات کو بامانی پڑھنے سمجھنے کا تمہارے پاس وقت ہے نہ شوق۔ میں نے چند مشہور واقعات پر مشتمل اپنی مختصر سی داستان تحریر کی ہے، مگر یاد رکھو، بدی کی اس داستانی عبرت کو پڑھنے کے بعد مجھ پر ملامت کی بجائے اپنے نفس کو ملامت کرنا، جس کی غلامی تمہیں صراط مستقیم کی بجائے شیطانی پگڈنڈیوں پر چلنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اب تمہارے پاس 2 راستے ہیں۔ پچھلی قوموں کی تباہی و بربادی سے سبق حاصل کرتے ہوئے گناہوں سے توبہ کرو، جھوٹ، منافقت، غیبت، حسد، ظلم و زیارتی، بدکاری کو اپنی زندگیوں سے نکال پھینکو، رزق حلال کماؤ اور حلال ہی کھاؤ،
یوں اپنے نفس امارہ سے مجھے باہر نکال کر جنت کے حقدار بن جاؤ۔ لیکن اگر صراط مستقیم کا یہ سفر تمہارے لیے ممکن نہیں، اللہ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی بجائے میرے ہم سفر بننے پر خوش ہو، تو چشم ماں روشن دل ماں شاد، میں دل و جان سے تمہیں اپنے ساتھ جہنم میں لے جانے کو تیار ہوں، جہاں دوزخ کی بھڑکتی آگ تمہاری اور میری منتظر ہے۔ ناظرین، یہاں پر بھی جان لیجئے کہ شیطان کے 5 اہم ساتھی ہیں، جن کے نام یہ ہیں۔ نمبر 1، صبر۔ اس کے اختیار میں مصیبتوں کا کاروبار ہے، جس میں لوگ ہائے واویلا کرتے ہیں اور گریبان پھاڑتے ہیں، منہ پر تمانچے مارتے ہیں اور جاہلیت کے نعرے لگاتے ہیں۔ نمبر 2، عور۔ یہ لوگوں کو بدی کا مرتکب کرتا ہے اور اسے ان پر اچھا اور پسندیدہ کر کے دکھاتا ہے۔ نمبر 3، مسعود۔ یہ کذب اور در و دماغ پر معمور ہے، جسے لوگ کان لگا کر سنیں، تجسس کریں اور آدھی سن کر مزید اضافہ خود کر لیں۔ یہ انسانوں کی شکل اپنا کر ان سے ملتا ہے اور انہیں فساد برپا کرنے کی جھوٹی خبریں سناتا ہے۔ نمبر 4، داسم۔ یہ آدمی کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر والوں کے عیب دکھاتا ہے اور ان پر غضبناک کرتا ہے۔ نمبر 5، زکنیوش۔ یہ بازاروں کا مختار ہے، بازاروں میں آ کر یہ قسم قسم کی بدی اور بددیانتی کے جھنڈے گاڑتا ہے۔ غرض شیطان مردود نے کل مختار مالک سے دشمنی نبھائی اور یوں وہ مردود ٹھہرا۔ ناظرین، بچپن میں ایک عجیب و غریب سا سوال ذہن میں اٹھتا تھا کہ یہ جو شیطان ہے، یہ اگر بارگاہ خداوندی میں توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کیا اسے معاف نہ کر دے گی؟ اگر معاف کر دے تو یہ تمام برائیاں ختم ہو جائیں گی۔ ظاہر ہے بچپن تھا، کسی سے جھجک کے باعث پوچھنا بھی نہیں، تھوڑا ہوش سنبھالا تو اس کے متعلق جانا کہ یہ کون ہے، اس کی اصلیت کیا تھی، اب کیا ہے اور کیوں اس کی توبہ قبول نہیں ہو سکتی۔ شیطان یعنی ابلیس اس کا اصل نام ہے، عزازیل۔ بچپن کا وہ سوال کہ کیا صرف سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے شیطان کو دھتکارا گیا؟ کیا اسے توبہ کا موقع نہیں ملا؟ جب اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تمام فرشتے فوراً سجدے میں گر جاتے ہیں سوائے ابلیس کے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اگر چاہتی تو اس وقت اس کو اپنی بارگاہ سے خارج کر سکتی تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اسے توبہ کا موقع دیا گیا، پوچھا گیا کہ اے عزازیل، تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ قرآن مجید میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ابلیس نے انکار کر دیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی تحقیر اور اپنی بڑائی کا اظہار کر کے تکبر کیا، اور اسی جرم کی سزا میں خداوند عالم نے اس کو مردود بارگاہ کر کے دونوں جہان میں ملعون فرمایا اور اس کی پیروی کرنے والوں کو جہنم میں عذاب نار کا سزاوار بنا دیا۔ اللہ نے فرمایا، کس چیز نے تجھے روکا کہ تو نے سجدہ نہ کیا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ بولا، میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا۔ فرمایا، تو یہاں سے اتر جا، تجھے نہیں پہنچتا کہ یہاں رہ کر غرور کرے، نکل، تو ہے ذلت والوں میں۔ بولا، مجھے فرصت دے، اس دن تک کہ لوگ اٹھائے جائیں۔ فرمایا، تجھے مہلت ہے۔ بولا، تو قسم اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، میں ضرور تیرے سیدھے راستے پر ان کی طاق میں بیٹھوں گا، پھر ضرور میں ان کے پاس آؤں گا، ان کے آگے اور پیچھے اور داہنے اور بائیں سے، اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا۔ فرمایا، یہاں سے نکل جا۔ رد کیا گیا اور راندہ ہوا، ضرور جو ان میں سے تیرے کہے پر چلا، میں تم سب سے جہنم بھر دوں گا۔ ایک بزرگ جناب فخر الدین رازی رحمہ اللہ اپنے دور کے بہت بڑے عالم تھے۔ ان پر جب نزع کا وقت آیا تو شیطان آ پہنچا، کہنے لگا، اے فخر الدین، آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہونے کی کیا دلیل ہے؟ انہوں نے ایک دلیل دی، شیطان نے اپنے علم سے وہ رد کر دی۔ انہوں نے دوسری دلیل دی، اس نے وہ بھی رد کر دی، حتیٰ کہ آپ نے 359 دلیلیں دی، اس نے سب رد کر دی۔ حضرت نجم الدین کبریٰ رحمہ اللہ علیہ آپ کئی مسافت دور وضو فرما رہے تھے اور اپنے باطنی تصرف سے یہ سارا ماجرا دیکھ رہے تھے۔ آپ نے اپنے ہاتھ سے پانی حضرت فخر الدین رحمہ اللہ کی جانب پھینکا، تمام پردے چاک کیے اور فرمایا، اس کو بول دو کہ میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو بنا کسی دلیل کے مانتا ہوں۔ یہاں شیطان نے ایک اور حملہ کیا، کہنے لگا، اے فخر الدین، آج تمہیں تمہاری فضیلت نے بچا لیا۔ آپ نے جواب دیا، نہیں، مجھے میرے وسیلے نے بچا لیا۔ کتنا خطرناک کھیل کھیلتا ہے نزع کے موقع پر بھی، اس بات کے درپے ہوتا ہے کہ بندہ مومن کو بھٹکا دو۔ وہ آج تک اپنا کیا ہوا عہد نبھا رہا ہے اور ہم
کیا ہم اپنا عہد نبھا رہے ہیں؟ ابلیس، جس کو شیطان کہا جاتا ہے، یہ فرشتہ نہیں تھا بلکہ جن تھا جو آگ سے پیدا ہوا تھا، لیکن یہ فرشتوں کے ساتھ ساتھ ملا جلا رہتا تھا اور دربار خداوندی میں بہت مقرب اور بڑے بڑے بلند درجہ و مراتب سے سرفراز تھا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ ابلیس 40,000 برس تک جنت کا خزانچی رہا اور 80,000 برس تک ملائکہ کا ساتھی رہا اور 20,000 برس تک ملائکہ کو باز سناتا رہا اور 30,000 برس تک مقربین کا سردار رہا اور 1,000 برس تک روحانیین کی سرداری کے منصب پر رہا اور 14,000 برس تک عرش کا طواف کرتا رہا، اور پہلے آسمان میں ان کا نام عابد اور دوسرے آسمان میں زاہد اور تیسرے آسمان میں عارف اور چوتھے آسمان میں ولی اور پانچویں آسمان میں تقی اور چھٹے آسمان میں خازن اور ساتویں آسمان میں عزازیل تھا، اور لوح محفوظ میں اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا، اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمے سے بے خبر تھا۔ قرآن مجید کے اس عجیب واقعے میں عبرتوں اور نصیحتوں کی بڑی بڑی درخشندہ اور تابندہ تجلیاں ہیں، اسی لیے اس واقعے کو خداوند قدس نے مختلف الفاظ میں اور متعدد طرز بیان کے ساتھ قرآن مجید کے 7 مقامات میں بیان فرمایا ہے، یعنی سورہ بقرہ، سورہ اعراف، سورہ حجر، سورہ بنی اسرائیل، سورہ قہف، سورہ طٰہٰ، سورہ صاد میں اس دل ہلا دینے والے واقعے کا تذکرہ کیا ہے، جس سے ایک بہت بڑا درس ہدایت تو یہ ملتا ہے کہ کبھی ہرگز اپنی عبادتوں اور نیکیوں پر گھمنڈ یا غرور نہیں کرنا چاہیے، اور کسی گناہگار کو اپنی مغفرت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ انجام کیا ہوگا اور خاتمہ کیسا ہوگا عام بندوں کو اس کی کوئی خبر نہیں ہے، اور نجات و فلاح کا دار و مدار اور حقیقت خاتمہ بالخیر پر ہی ہے۔ بڑے سے بڑا عابد اگر اس کا خاتمہ بالخیر نہ ہوا تو وہ جہنمی ہوگا، اور بڑے سے بڑا گناہگار اگر اس کا خاتمہ بالخیر ہو گیا تو وہ جنتی ہوگا۔ دیکھ لو ابلیس کتنا بڑا عبادت گزار اور کس قدر مقرب بارگاہ تھا، اور کیسے کیسے مراتب و درجات کے شرف سے سرفراز تھا، مگر انجام کیا ہوا کہ اس کی ساری عبادتیں غارت و اکارت ہو گئیں، اور وہ دونوں جہان میں ملعون ہو کر عذاب جہنم کا حقدار بن گیا، کیونکہ اس کو اپنی عبادتوں اور بلندی درجات پر غرور اور تکبر ہو گیا تھا، مگر وہ اپنے انجام اور خاتمے سے بالکل بے خبر تھا۔ حدیث میں ہے کہ ایک بندہ اہل جہنم کے اعمال کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جنتی ہوتا ہے، اور ایک بندہ اہل جنت کے عمل کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جہنمی ہوتا ہے، یعنی عمل کا اعتبار خاتموں پر ہے۔ خداوند کریم ہر مسلمان کو خاتمہ بالخیر کی سعادت نصیب فرمائے اور بری انجام اور برے خاتمے سے محفوظ رکھے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ عالم ہو یا جاہل، متقی ہو یا گناہگار، ہر آدمی کو زندگی بھر شیطان کے وسوسوں سے ہوشیار اور اس کے فریبوں سے بچتے رہنا چاہیے، کیونکہ شیطان نے قسم کھا کر خدا کے حضور میں اعلان کر دیا ہے کہ میں آگے پیچھے اور دائیں بائیں سے وسوسہ ڈال کر تیرے بندوں کو صراط مستقیم سے بہکاتا رہوں اور بہت سے بندوں کو خدا کا شکر گزار ہونے سے روک دوں گا۔ شیطان نے آگے پیچھے اور دائیں بائیں 4 جانبوں سے انسانوں پر حملہ آور ہونے اور وسوسہ ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اوپر اور نیچے ان دونوں جانبوں سے شیطان انسانوں پر کبھی حملہ آور نہیں ہوگا، اور نہ اوپر اور نیچے کی جانب سے کوئی وسوسہ ڈال سکے گا۔ لہٰذا اگر کوئی انسان اپنے اوپر یا نیچے کی طرف سے کوئی روشنی یا کوئی بھی حیرت انگیز و تعجب خیز چیز دیکھے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ یہ شیطانی کرتب یا ابلیس کا وسوسہ نہیں ہے، بلکہ اس کو خیر سمجھ کر اس کی جانب متوجہ ہو اور خداوند قدس کی طرف سے خیر اور بھلائی کی امید رکھے۔ یہاں حضرت جنید بغدادی کا شیطان سے ملاقات کا ایک واقعہ سن لیجئے۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں ایک بار یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں ابلیس لائن کو دیکھوں، اور انہوں نے ایک دن اللہ سے دعا بھی کر دی کہ اے اللہ کبھی شیطان سے ملاقات کرا دے تاکہ اس سے ایک سوال کر سکوں۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ایک روز میں نماز کے بعد مسجد کے دروازے پر کھڑا تھا کہ ایک بوڑھا شخص آیا جو دور سے ہی میری طرف دیکھ رہا تھا، اور جب میں نے اس کو دیکھا تو اپنے دل میں وحشت کا اثر محسوس کیا۔ جب وہ میرے نزدیک آ گیا تو میں نے پوچھا اے بوڑھے تو کون ہے کہ میری نظر اثر وحشت سے تجھے دیکھنے کا تاب نہیں لاتی اور تیری نحوست کی ہیبت کو میرا دل برداشت نہیں کرتا؟ وہ بوڑھا کہنے لگا کہ میں وہی ہوں جس کو دیکھنے کی تیرے دل میں خواہش تھی۔
حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ یہ شیطان ہے۔ اس کا جواب سن کر میں نے اس سے پوچھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے تجھے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو وہ کون سی چیز تھی جس نے تجھے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے باز رکھا؟ کیا اللہ کی عظمت کو نہیں جانتا تھا؟ تجھے اللہ کی معرفت حاصل تھی، اللہ کی عظمتوں اور جلالتوں سے تو واقف تھا۔ اس قدر اللہ کی قربت رکھنے کے باوجود جب اللہ نے تجھے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کر تو آخر کیوں سجدہ نہیں کیا؟ اس پر شیطان کہنے لگا، اے جنید، تمہارے جیسا توحید پرست آدمی اور یہ مشرکانہ سوال، تمہارا یہ خیال ہے کہ میں غیر اللہ کو سجدہ کر لیتا؟ آدم تو غیر خدا تھے، کیسے میں غیر اللہ کو سجدہ کر لیتا؟ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ اس کے اس جواب نے مجھے حیران کر دیا اور دل میں اس کا کلام اثر کرنے کو تھا اور میرے دل میں آ رہا تھا کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اس وقت مجھے الہام ہوا، اے جنید، اس کو کہہ دو کہ تو جھوٹ بولتا ہے۔ حکم دینے والا کون تھا؟ اگر تو بندہ تھا تو رب ذوالجلال کے حکم سے باہر نہ ہوتا اور اس کی نہیں سے تقرب نہ کرتا۔ حکم دینے والا جب خود کہہ رہا ہے کہ فلاں چیز کو سجدہ کرو تو توحید اسی کا نام ہے کہ اس کی بات کو مان لیا جائے۔ شیطان نے جب دل کی یہ آواز سن لی اور چیخ ماری اور بولا، اللہ کی قسم، تو نے مجھے جلا ڈالا، اور نظر سے غائب ہو گیا۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ الہام ہونے کے بعد میرا ایمان برقرار ہوا اور نہ تو مجھے ایسا معلوم ہوا کہ میرے ایمان میں تزلزل پیدا ہو گیا ہے۔ یہ ہے شیطان کی مکاری اور عیاری۔ نہ ولیوں کو چھوڑا، نہ غوث و کتب و ابدال کو چھوڑا، نہ انبیاء کرام کو چھوڑا۔ غور کرو کہ شیطان باتوں اور چیزوں کو کس طرح مزین کرتا ہے اور گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کا ذرا اندازہ اس واقعے سے آپ کر لیجئے۔ اس لیے کبھی بھی شیطان سے بے فکر نہیں ہونا چاہیے۔ شیطان کی عیاری اور مکاری سے بسا اوقات انسان بے ایمان بھی ہو جاتا ہے، لیکن اسے خبر نہیں رہتی کہ میں بے ایمان ہو گیا ہوں۔ شیطان کفر کو مزین کر دیتا ہے۔ اللہ کا ساتھ، اس پر مکمل ایمان اور اللہ کا رحم ہی شیطان کے شر سے بچا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تحقیق جو لوگ خدا سے ڈرتے ہیں، جب شیطان ان کو مس کرتا ہے تو وہ خدا کو یاد کرتے ہیں تو وہ صاحب بصارت بن جاتے ہیں۔ اس آیت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شیطان کا دفع ذکر الہی سے ہو جاتا ہے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تھا کہ رات کو بستر پر لیٹتے وقت آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، شیطان تمہارے قریب پھٹک نہ سکے گا۔ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک محافظ فرشتہ مقرر کر دیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص کو راستے میں جن ملا۔ اس نے کہا کہ آؤ ہم سے کشتی لڑو، اگر تو نے مجھے پچھاڑ دیا تو میں تجھے ایک ایسی بات بتاؤں گا جس کے اثر سے شیطان تیرے قریب نہ آ سکے گا۔ ہماری دونوں کی کشتی ہوئی، میں نے اسے پچھاڑ دیا تو اس جن نے مجھے بتایا کہ گھر میں داخل ہوتے وقت آیت الکرسی پڑھا کرو۔ جب کوئی شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے، شیطان اس طرح بھاگتا ہے جیسے گدھا سر پر دوڑا جا رہا ہو اور اس کو گوز بھی نکل رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں پر شیطان کی موت کا عبرتناک انجام بھی سن لیجیے۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ تقریر کر رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے وفات کے وقت اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا اللہ، میری موت سے میرا ازلی دشمن ابلیس بہت خوش ہوگا، اس کو تو قیامت تک زندہ رہنا ہے۔ جواب ملا، آدم، تو انتقال کے بعد جنت میں چلے جاؤ گے اور وہ ملعون قیامت تک دنیا میں رہے گا۔ آخر میں اس کو موت آئے گی تاکہ ساری دنیا کے لوگوں کے برابر موت کی تکلیف اٹھائے۔ آدم علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا، ابلیس کی موت کا منظر مجھے بھی کچھ بتاؤ۔ فرشتے نے سنانا شروع کیا تو وہ اتنا دردناک تھا کہ آدم علیہ السلام سن نہ سکے۔ فرمایا، بس کرو، اب نہیں سنا جاتا۔ اتنا فرمایا کہ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہو گئے۔ لوگوں نے کہا، حضرت، کچھ ہمارے سامنے بھی اس کی موت کا منظر بیان فرمائیں۔ پہلے تو انکار کیا، مگر لوگوں کے بے حد اصرار پر فرمایا، جب قیامت قریب آئے گی، لوگ حسب عادت بازاروں میں مشغول ہوں گے۔ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوگا جس سے بہت سے لوگ بے ہوش ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گے، میں نے سب سے زیادہ تمہارے مددگار و معاون بنائے اور تم کو ان سب کے برابر قوت دی۔ میرے غصے اور غضب کا لباس پہن کر جاؤ
اور ابلیس ملعون کی روح قبض کرو اور اس کے ساتھ تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا، اور مالک داروغہ جہنم سے کہو کہ جہنم کے دروازے کھول دے۔ ملک الموت غیظ و غضب میں بھرے بہت سے فرشتوں کے ساتھ دنیا میں اس طرح آئیں گے کہ آسمان و زمین والے دیکھ لیں تو خوف کے مارے پگھل جائیں۔ ابلیس کے پاس پہنچ کر بہت زور سے ڈانٹ پلائیں گے، جس سے ابلیس بری طرح دھاڑے مار مار کر چیخے گا۔ اگر دنیا والے اس کی آواز سن لیں تو بے ہوش ہو جائیں۔ ملک الموت ابلیس سے کہیں گے، خبیث، تو نے بہت طویل عمر پائی ہے اور بے شمار انسانوں کو گمراہ کیا جو تیرے ساتھ جہنم میں جائیں گے۔ آج ان سب کے برابر تجھے موت کا مزہ چکھاؤں گا۔ تیری مہلت اور ڈھیل کا وقت ختم ہو چکا، اب تو موت سے بھاگ نہیں سکتا۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا۔ سمندر میں گھسنے کی کوشش کرے گا تو سمندر نکال پھینکے گا۔ آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون و مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا، کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے؟ فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا، اور جہاں موت آنی ہے وہاں گر جائے گا، اور جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوئی ہوں گی۔ ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ آدم علیہ السلام و حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر خوش ہوں گے اور کہیں گے، یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ ناظرین، یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شیطان کی ملاقات کا مکمل واقعہ بھی سن لیجئے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک روز ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ مکہ مکرمہ کے جنگلات کی طرف نکلے۔ ہم تہامہ پہاڑوں کے ایک پہاڑ پر بیٹھے تھے کہ ایک بوڑھا شخص نمودار ہوا جو اپنی لاٹھی کے سہارے چل رہا تھا۔ اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا، یہ بوڑھا اپنی چال اور آواز سے جن معلوم ہوتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے دریافت کیا، تو کون ہے؟ اس نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں جن ہوں، میرا نام حامہ بن حیم بن العقیس بن الابلیس ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تیرے اور شیطان کے درمیان صرف 2 پشتوں کا فاصلہ دیکھ رہا ہوں، تیری عمر کتنی ہے؟ اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جتنی عمر دنیا کی ہے اتنی ہی میری عمر ہے، یا اس سے کچھ کم۔ جن دنوں قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا اس وقت میری عمر چند برس کی تھی۔ میں پہاڑوں میں دوڑتا پھرتا تھا اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈال دیا کرتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت برا عمل تھا۔ اس جن نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، مجھے ملامت نہ فرمائیے، کیونکہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور توبہ کر لی تھی، اور دعوت دین کے کام میں ان کے ساتھ تعاون کیا تھا اور انہیں راضی کر لیا تھا۔ اس کے بعد وہ جن اتنا رویا کہ ہم بھی رونے لگے۔ اس جن نے کہا، اللہ کی قسم، میں بہت شرمندہ ہوں اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کافر رہوں، بلکہ میں نے حضرت ہود علیہ السلام سے ملاقات کی اور میں ان پر ایمان لایا۔ اسی طرح میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات کی ہے، اور جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا میں بھی ان کے ساتھ تھا، اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا تو میں بھی ان کے ساتھ تھا، اور حضرت یوسف علیہ السلام سے پہلے اس کنویں میں پہنچ گیا تھا۔ اسی طرح حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی میری ملاقات ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھے تورات سکھائی اور فرمایا تھا، اگر تم عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کرو تو ان کو میرا سلام کہنا۔ جب میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی تو میں نے موسیٰ علیہ السلام کا سلام ان تک پہنچایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کے وقت انہوں نے مجھ سے فرمایا تھا، اگر تیری ملاقات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہو تو ان کی خدمت میں میرا سلام عرض کر دینا۔ چنانچہ میں اس امانت سے سبکدوش ہونے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ پیغام سنا تو آپ کی آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام پر سلام ہو، اور اے حامہ، امانت پہنچانے کی وجہ سے تجھ پر بھی سلام ہو۔ اے حامہ، تیری کیا حاجت ہے؟
उस जिन ने अर्ज किया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुझे तौरात सिखाई थी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुझे इंजील सिखाई थी, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कुरान सिखा दीजिए। चुनांचे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जिन को कुरान मजीद की तालीम फरमाई और उसको सूरह वाक़िया, सूरह मुरसलात, सूरह अम्मा यतसालून, सूरत इज़ा शम्स कुव्विरत, मौज़तैन और कुल हुवल्लाहु अहद सिखलाईं और फरमाया कि ए हामा, जिस वक्त तुम्हें कोई हाजत हो फिर मेरे पास आ जाना और हमसे मुलाकात ना छोड़ना। एक रिवायत में है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जिन को सिर्फ 10 सूरतें सिखाई थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, लेकिन इस वाक़े के बाद हामा के बारे में कुछ भी नहीं फरमाया। खुदा जाने हामा अब भी जिंदा है या मर गया। नाज़रीन किराम, सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई नहीं मगर उसके साथ एक शैतान उसका साथी नज़दीक रहने वाला मुकर्रर किया गया है। लोगों ने अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैतान है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मेरे साथ भी है, लेकिन अल्लाह ने उस पर मेरी मदद की है तो मैं सलामत रहता हूँ और मुझे शैतान कोई बात सिवाय नेकी के नहीं बतलाता। दोस्तों, अल्लाह ताला हकीम मुतलक है और हकीम का कोई काम खाली अज़ हिकमत नहीं होता। अल्लाह ताला ने जो कुछ भी पैदा फरमाया है मबनी बर हिकमत है। किसी चीज़ को भी देखिए तो यूं कहिए कि ए हमारे रब, तूने इसे बेकार नहीं बनाया। हज़रत इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह ने कीमियाई सादत में लिखा है कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने छत पर छिपकली को देखा और खुदा से पूछा, इलाही तूने छिपकली को क्यों बनाया? अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा तुमसे पहले ये छिपकली मुझसे पूछ रही थी कि इलाही तूने मूसा को क्यों बनाया? मेरे कलीम, मैंने जो कुछ बनाया है मबनी बर हिकमत ही पैदा फरमाया है। हदीस में है कि जब अल्लाह ने इब्लीस की नस्ल और इसकी ज़ौजा पैदा करना चाही तो शैतान पर गुस्से का अलका किया। गुस्से की वजह से आग की एक चिंगारी पैदा की। उस चिंगारी से हक ताला ने इब्लीस की बीवी पैदा कर दी। जितने इंसान पैदा होते हैं उतने ही जिन्नात भी पैदा होते हैं। रिवायत है कि अल्लाह ताला ने इब्लीस से फरमाया था कि जितनी औलाद आदम की पैदा करूंगा उतनी ही औलाद तेरी भी पैदा करूंगा। चुनांचे दूसरी हदीस में मज़कूर है कि हर इंसान के साथ अल्लाह ताला जिन भी पैदा करता है जो उसको बुराई पर उकसाता रहता है। जिन्नात मुज़क्कर भी होते हैं और मुन्नस भी। जिन्नात की एक किस्म इंसान जैसी है, वो इंसानों की तरह मुज़क्कर और मुन्नस होते हैं, आपस में शादी ब्याह करते हैं और उनकी औलाद भी पैदा होती है। बहरहाल नाज़रीन, एक दिन शैतान बैठा रस्सियों के फंदे तैयार कर रहा था। कुछ मोटी मोटी रस्सियों के फंदे थे, कुछ बारीक और कमज़ोर रस्सियों के फंदे थे। वहां से एक इल्म वाले का गुजर हुआ तो उसने शैतान से पूछा, अरे ओ दुश्मन इंसान, ये क्या कर रहे हो? शैतान ने सर उठाकर देखा और अपना काम जारी रखते हुए बोला, देखते नहीं हजरत इंसानों को काबू करने के लिए फंदे तैयार कर रहा हूँ। उन हजरत ने पूछा, ये कैसे फंदे हैं, कुछ मोटे कुछ हल्के? शैतान ने जवाब दिया, फंदे उन लोगों के लिए हैं जो शैतानों की बातों में नहीं आते, लिहाजा मुख्तलिफ किस्म के फंदे तैयार करने पड़ते हैं, कुछ खुशनुमा, कुछ मोटे, कुछ बारीक। उन हजरत के दिल में तजस्सुस पैदा हुआ। पूछा, क्या मेरे लिए भी कोई फंदा है? शैतान ने सर उठाकर मुस्कुराते हुए कहा, आप इल्म वालों के लिए मुझे फंदे तैयार नहीं करने पड़ते, आप लोगों को तो मैं चुटकियों में घेर लेता हूँ। इल्म का तकब्बुर ही काफी है आप लोगों को फांसने के लिए। उन हजरत ने हैरान होकर पूछा, फिर ये मोटे फंदे किसके लिए हैं? शैतान ने कहा, मोटे फंदे इखलाक वालों के लिए हैं जिनके इखलाक अच्छे हैं, उन पर काबू पाना मुश्किल होता है, इसीलिए अहादीस में अच्छे इखलाक के लिए बहुत तरगीब दी गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं अच्छे इखलाक की तकमील के लिए ही भेजा गया हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरे इखलाक से इज्तनाब की इस तरह दुआ फरमाया करते थे कि ऐ अल्लाह, मैं आपसे पनाह चाहता हूँ फूट, नफाक और बुरे इखलाक से। यकीनन सिर्फ अच्छा इखलाक वो घर है जो हमें न सिर्फ मसाइल से महफूज रखता है बल्कि बहुत से मसाइल का हल भी देता है। अल्लाह पाक हम सबको भी बेहतरीन इखलाक वाला बना दे। शैतान के प्यार को प्यार समझकर उसे जिंदगी में दाखिल न करें, बल्कि हर वक्त इस्तग़फ़ार करते हुए अल्लाह ताला की पनाह में आने की हर इंसान को कोशिश करनी चाहिए। शैतान से बचने की सबसे बड़ी पनाह अल्लाह ताला ही है। आज इस्तग़फ़ार करते हुए अल्लाह ताला की पनाह में आने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इस्तग़फ़ार ही वो ज़रिया है जिससे अल्लाह ताला की पनाह में इंसान आ सकता है। याद रखें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के नबी और रसूल हैं। आपको अल्लाह ने मासूम पैदा फरमाया
نہ آپ کو شیطان بہکا سکتا تھا اور نہ ہی دنیا کی کسی چیز کا خوف۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کی تعلیم کے لیے یہ دعائیں مانگ کر امت کو سکھایا کہ ان تمام چیزوں سے پناہ مانگیں جس سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی۔ اے اللہ، ہم ہر اس چیز سے تیری پناہ مانگتے ہیں جسے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مانگی۔ معزز خواتین و حضرات، انسان کتنا ہی عبادت گزار کیوں نہ ہو جائے، مستقبل کی فکر اور ایمان پر خاتمے کے لیے دعا اور کوشش کرتے رہنا چاہیے، ورنہ عزازیل سے ابلیس بننے میں اور مردود بن جانے میں کچھ لمحے لگتے ہیں، اور انہی لمحوں میں انسان کی دنیا و آخرت تباہ ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ عبادت پر اترانے اور غرور کرنے کی بجائے اعمال کی بقا اور خاتمے کے حسن کی فکر کریں۔ روایات میں آتا ہے کہ جب قرب قیامت دوسرا سور پھونکا جائے گا تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی شیطان کو دردناک موت عطا فرمائے گا، اور اس کے بعد شیطان مردود کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اسلام پر زندہ رکھے اور ایمان پر اپنی خوشنودی والی موت عطا فرمائے اور اپنے مقرب بندوں میں شامل فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو نفس اور شیطان کے ہتھ کنڈوں سے محفوظ رکھے اور ہم پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔